السلام علیکم دوستو، جی زیڈ پرنٹر میں خوش آمدید۔ تو آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ پھر حاضر ہیں۔ جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، ایکو سولونٹ مشین DX5 ہیڈ کے ساتھ تھنڈر جیٹ پرنٹنگ کر رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو اس مشین کے بارے میں مزید گائیڈ کیا جائے، اس کے بارے میں اور بتایا جائے کہ اس ہیڈ کو کیسے سیو رکھتے ہیں، اس ہیڈ کو کیسے بچاتے ہیں، اس ہیڈ کی کیا احتیاطی تدابیر ہیں، اس کو کیسے 100% رکھنا جاتا ہے۔ تو چلے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک ہی آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز بر وقت دیکھنے کو ملتی رہیں۔ دوستو، یہ والا جو سیکشن ہے یہ پرنٹ ہیڈ کی لائف میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر یہ دو پارٹس آپ کے صاف ستھرے ہیں، اچھی کنڈیشن میں ہیں، تو ہیڈ کی آپ کی لائف 100% ہوگی۔ اگر آپ کے یہ پارٹس خراب ہیں، پراپر کلین نہیں ہیں، گندگی میں ہیں، تو آپ کی ہیڈ کی لائف خطرے میں ہے۔ جب بھی کسی مشین کی پارٹس کی بات کی جاتی ہے تو یہ جو پارٹس ہوتے ہیں یہ بہت اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، کیونکہ اس مشین میں انہوں نے ہی کلیننگ کروانی ہوتی ہے۔ اگر آپ کے یہ پارٹس خراب ہیں تو مشین آپ کی کبھی بھی پرفارم نہیں کر سکے گی۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری آج کی یہ چھوٹی سی معلوماتی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لازمی لائک کیجیے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے، کوئی بھی بات پوچھنا چاہتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں لازمی بات بتائیے گا تاکہ آپ کے سوال کا جواب میں نیکسٹ ویڈیو میں دے سکوں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔